رب صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ. دعا ہے پنج بارہ چودہ تک کریم اللہ بانی جشن دی پر خلوص محنت توڑ جیسے عظیم موالیان حیدر قرار خصوصا عزدران امام مظلوم کربلا دا ٹورایا تمام بادشاہ مدہ مدہ پڑیا میں حقیر دی نوکری محمد و آل محمد کریم اللہ اپنی بہرگاہ وچ مقبول و منظور فرما. جتنے بے اولاد ہیں اج دے جشن دا صدقہ مالک انہاں نوں اولاد نرینہ عطا فرما. جتنے پریشان حال ہیں مالک انہاں دی پریشانیاں دور فرما. جتنے قرض دار ہیں مالک انہاں دے قرض غیب چوں ادا فرما. کوشش کر کے آمین ضرور رکھیا اس نازک دور وچ ہر محب مولائی ملنگ زدار دی محمد وال محمد آپ حفاظت فرماوے. سب تو وڈی اور آخری دعا ہے مل کے آخری حلالی تک آمین ضرور رکھیا ہے حجت قائم آل محمد ظہور ہو. سلوات پڑھو یک زبان ہو کے اللہم نعرہ تکبیر. گھٹ نہیں بڑی بلندی عظمت دا مالک ہے پنجہ بارہ چودہ دا اللہ. جتنی بلندی عظمت دا مالک ہے اتنی بلندی نال نام چاہو. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مرد آباد یزیدیت مرد آباد جدہ جدہ پیر علی یہ دو میں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. دو میں جہانہ دی سینڈ دی قاتلہ تے دشمنہ تے لانت. سلوات پڑھو سارے حضرات یک زبان ہو کے اللہم صلی اللہ. اجازت ہے جی نوکری لگاس کر. اچھا سب تو پہلے کیونکہ سچے اندر در رہے اور ممبر ہے ممبر دے خلاف چھات پاکی. میں کدے نہ کسی نو انتظار کرائے نہ جھوٹا وعدہ کدے کسی نال کیتا ہے. اور گل حسن بھائی ساڑے اس ٹائم دے یا علی مدد دے ایک رشتہ اور ولایت اللہ اس ٹائم دا رشتہ جس ٹائم سان کوئی ملتان ہے ممبر نہ دیندہ آئی اور اینا او ممبر سان دیتا. میں اس سالے نہ کل پہنچ نہیں سکیا اور ممبر تے کھلو کے معذرت کر رہے. اگلے سالے نامی بلیسن دے سی آپ اس جگہ تے کھلوتے ہو چیئے کیونکہ سی آپ جو بانی ہیں اس پرگرام دے. اپنی اپنی صحت و سلامتی وستے مل کے سلوات پڑھو محمد وال محمد ذات تے اللہ. سب تو پہلے جتنے موالیان حیدر قرار آئے ہو تو سارے انہوں میرے والوں عید توحید مبارک. میں بسم اللہ کر رہا توڑی معرفت نو میرے سلام. بس گل اتنی کہ کوئی لمبی چوڑی گل نہیں ہے. علی ہی علی میں سمایا ہوا. میں بسم اللہ کر رہا یہ حق ہے. میں بسم اللہ کر رہا میں بسم اللہ کر رہا انہ دو سترہ تو اجلی نماز راغات سید سخی علی رضا بادشاہ نقوی البخاری جلالی کلندری ہوا دے نا. ہے علی ہی علی میں سمایا ہوا ہے علی ہی علی میں سمایا ہوا یہ نہیں ہے کسی کا بنایا ہوا. میں بسم اللہ میں بسم اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے تو اڑے سنن دی کیا بات ہے. ایسے عقیدے علی ملنگان مولا دے کٹھے ہوں انتے دل کرتا ہے بندہ جڑی چیزیں چھپا کے بیٹھے ہوئی سنا کے جاوے جس کی ہر ایک نماز میں حیدر کا نام ہے. میں بسم اللہ کر رہا ہر اس بندے نال گل باقی انتے سی جان دے ہی نہیں. جس کی ہر ایک نماز میں حیدر کا نام ہے وہ ذات کا کوئی بھی ہو اس کو سلام ہے. میں بسم اللہ کر رہا ہے نا ہتھا دی خیر ہو یا علی یا علی یا علی یا علی جس کی ہر ایک نماز میں حیدر کا نام ہے وہ ذات کا کوئی بھی ہو اس کو سلام ہے. اور ایک بار بھی علی پہ جو بھونکا ہو عمر میں اس شخص کی نماز جنازہ حرام ہے. میں بسم اللہ کہوں یا علی یا علی کیا بات خیر ہوگا علی بادشاہ تو رنگ لگا حسین بادشاہ تو رنگ لگا بسم اللہ کیا بات ہے.
دعاواں مل گئیاں اور دل ہے کہ نوکری دا ہن باقاعدہ آغاز کر لواں مل کے یک زبان ہو کے صلوات پڑھو اللہم صلی علی اعوذ باللہ سمیع العلیم من اللین الرجیم بسم اللہ بلند لله رب العالمين الرحمن الرحيم عاقبت للمتقين وجنة للمؤمنين جيوے نبي بلاندے سلوان ونار المعاودين صلاه وسلام على اشرف الانبياء والمرسلين الذي خلاف شانه وما ارسلناك الا رحمه للعالمين جيو ذكر سونه سوني صلوات السلام والسلام على خير وزيره ومشيره ووارث علمه علم الاولين والآخرين امیر المؤمنین جدا علی امام ہاتھ بلند کر کے حیدری لا الہ خطبے تو بعد ملنگانہ رہن دمال کا وست چار سترہ ہے اجازت سنائی جاؤ لا الہ لا میں الہ کی بھی حمد کرتا ہوں تو لا الہ کی بقا کی بھی حمد کرتا خدا پرست ہوں کیسا تمہیں خبر ہی نہیں نصیریوں کے خدا کی بھی حمد کرتا میں بسم اللہ کیا بات یا علی یا علی میں بسم اللہ کیا بات حسین بادشاہ تو زندہ ہو سلامت لا ڈھونڈ رہے ہیں لا لا ڈھونڈ رہے ہیں کہ الہ ڈھونڈ رہے ہیں صدیوں سے خبر ہی نہیں کیا ڈھونڈ صدیوں سے خبر ہی نہیں کیا ڈھونڈ رہے ہیں پردہ پہ آئے ہم پہ خدا بند ہے یا بغض علی ہے مل کر بھی علی سے جو خدا ڈھونڈ اے ہا
آگ کے جشن منا کہو یہ دھوکہ روی نہیں ہے نبی سے وعدہ کشی نہیں ہے انا خدیری بھی کہہ رہے ہو نماز میں بھی علی نہیں ہے میں بسم اللہ کیا بات یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی کوئی زیادہ علی علی کرے نا تو دنیا تا چاہیے دیئے نا کاغذ کلم اس نو بھائی اس تے فتوہ لاؤ انو روکو ادھے ممبر ڈاک لاؤ ملنا کیا ہے ذکر روکو بنجنے کوئی زیادہ علی علی کرے جی اے بھائی غالی ہیں غالی ہو گئے مشرک ہو گئے نسہری ہو گئے ان دا تعلق نہیں شیعت نال جے علی علی کرنا علی نال محبت کرنا تے بندہ اگر اسلام چو باہر ہو جاندہ ہے یا کافر ہو جاندہ ہے یا نسہری ہو جاندہ ہے تے سب تو زیادہ تے ذکری اللہ کردہ ہے علی دا چلو گل کیتی ہے ممبر تے کھلوتا تے دلیل دے ساں اس کی گل کیتی ہے سید بادشاہ تے دلیل لاؤ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ نے صلوات پڑھ لو مل کے سارے حضرات بھائی جان اللہ نے جس دی محبت دے وچ جس دے عشق دے وچ ساری دنیا نو خلق کیتا تے اسے نبی نو آکھ رہے اگر آج تا علی دی ولایت نہ دسی دے تیری رسالت ہی نہیں چاہی دی تھوڑا تھوڑا دا ان بیدار کرو حسین بادشاہ تو زندہ ہو سلامت سب تو پہلے ہی فتوہ لا دیں اور ذہن اچھ الفاظ آگئے مولانا نے درجات بلند کرن بلکہ بے شک بلند دیں اللہ مناصر عباس شہید دے انہاں آکھا اگر علی دے عشقچ تو ان کوئی مشرک آکھے غالی آکھے نسیری آکھے پریشان نہ ہوئے کرو خوش ہوئے کرو علی دے عشقچ ملن علی ڈگریاں دے نامن میں بسم اللہ کرن میں بسم اللہ کرن میں کھل سکتے تھے پڑھئے قصیدہ سندھ پڑھیا میں پہلی دفعہ اور دوسری دفعہ ہونے تھے پڑھن لگا موج نقوی صاحب دا لکھیا ہویا جو جس دا حق ہے اس نو دینا چاہی دا انہاں دا لکھیا اور میں انہاں یہ لکھ کے کمال ہی کر چھوڑا بڑے یقین سے بڑے یقین سے بولا گیا نسیری ہے ان ہاتھ سے خیر ہو گئے بڑے یقین سے بولا سلیم بھائی گیا نسیری ہے بڑا پکا ہو کے گل کر دیں دیں بڑے یقین سے بولا گیا نسیری ہے وجہ کیا ہے کسی جنون میں ہے مبتلا نسیری ہے میں بسم اللہ میں بسم اللہ کیا بات ہے یا علی یا علی کیا بات ہے توڑے سنے دی اچھا کسی نہ لڑائی جھگڑے دی ضرورت نہیں یہ تے ساڑے سوال ہیں جو ایسا کر رہے ہیں ممبر تو کھلو کی علی کے ہاتھ نے گوندھا خمیر آدم کو کیا بات علی کے ہاتھ نے گوندھا
خمیر آدم کو کہو کہ عرش کی آب و ہوا نزیری ہے کیا بات یا علی یا علی میں بسم اللہ کروں کیا بات حسین بادشاہ تم سلامت کر تو آٹے جیسا عقیدہ ہر ازدار نے اچھا مولا گل یہ ہے مولا بڑا کریم ہے اس نو کوئی مننے ہوتا بھی عطا کرتا ہے اس نو نہ کوئی مننے تا بھی عطا کرتا ہے وہ دا کام جو دیونا ہے رزق جو وانڈ رہے ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا فرمان ہے کہ یا خدایا جیڑے پاسے علی ہوئے نا تو حق نو اس طرف موڑ دے انہی گل لے خدایا موڑ دے حق اس طرف جدھر ہے علی خدایا موڑ دے حق اس طرف جدھر ہے علی ذرا پتا کرو حق ہی ہے یا نصیری ہے میں بسم اللہ کیا بات ہے یا علی یا علی یا علی یا علی کیا بات کیا بات میں بسم اللہ تو علی کیا بات ہے حسین بادشاہ تو نگلا ہوں علی کا عشق خطاؤں کو راکھ کر دے گا کیڑا سونا ذکر دل اس تو آگے جامع ہی نہ علی کا عشق خطاؤں کو راکھ کر دے گا جو آگ کھائے گی سارے گناہ نزیری ہے بسم اللہ کریں کیا بات کیا بات میں بسم اللہ کروں ایک ایک لفظ بہت قیمتی ہے اگر یہ آکھیں جاوے نا کہ سونے دی کلم نال لکھیا گیا ہے تو یہ بھی گھاٹے ہے اس میں نکتا با نکتا علی کی حمد و ثنا ہے اس میں نکتا با نکتا علی کی حمد و ثنا تمہارے پاس ہے قرآن یا نصیری ہے میں بسم اللہ کروں کیا بات ہے نا ہتھا دکھائے رہا یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی کیا بات ہے میں بسم اللہ خواری پر بسم اللہ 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 اگر کافی جگہ ہے اگر تھوڑا تھوڑا آگے ہو جو ماتمی ہلکیاں چکی ہوں جو ایک ایک قدم میں وعدہ ہو بسم اللہ کرو ہے اس میں نکتا با نکتا علی کی حمد و ثنا ہے
اس میں نکتا با نکتا علی کی حمد و ثنا تمہارے پاس ہے قرآن یا حسین یا علی بسم اللہ کرو ساڈے نال کیوں لڑائی جھگڑا ہے اسی بتائے علی دا رتبہ جتنے رتبے دا او مالک کے اسی اس نو منیا ہے صرف سوچیا نہیں کیوں اختیار علی میں دیا ہے نار و بہشت کیوں اختیار علی میں دیا ہے نار و بہشت خدا سے پوچھنا یوم جزا نسیری ہے میں بسم اللہ کروں یا علی یا علی یا علی یا علی میں بسم اللہ علی علی بول رمنا علی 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 نعرہ اے کیا بات میں بسم اللہ حسین بادشاہ تو نہ علی بادشاہ زندہ ہو سلامت کیا بات ہے تہاڈے سنن دی انہاں نوں وی اٹھاواں اے میرے نال آئیں صلوات دی تلاوت فرماؤ سارے حضرات اللہم میں تاں ایک قصیدہ پہلے او پڑھ لواں ایک شعر تاکہ ایک نظم و ضبط جو ہے وہ مل جاوے بالکل نواں قصیدہ مولا جاندا ہے جڑا بعد وچ پڑھاں گا حال نہیں ممبر دے خلاف وچ ہاتھ پا کے پیا تا او کل سویرے 5:30 بجے او قصیدہ میں لکھیا مالکاں تا کہ تے ایسا کتے لکھے تے او انہاں نو سویرے میں تیار کروایا اور دل یائی کہ اس جا تے عقیدے والے ملنگ مل دین تے میں اوتھے جا کے پڑھاں پہلا قصیدہ میں ایک پرانا بزرگاں دا جڑا بزرگاں سنیا ہوئے پڑھ لویے اور امید ہے کہ جواناں نو وی او پسند آ سی علی کی ولاگر علی کی ولاگر نہیں تیرے دل میں خدا کہہ رہا ہے جہنم میں جاؤ میں بسم اللہ کروں یا علی یا علی حیدری علی کی بلا گئے نہیں تیرے دل میں خدا کہہ رہا ہے جہنم میں جا اللہ پہ آدھا ہے کوئی آپ مندہ نہیں گئے سید بادشاہ نہیں تیرے دل میں خدا کہہ رہا ہے جہنم میں جاؤ جتنے سادات بیٹھے ہیں میں سادات پاس تھا میں سید سردار علی رضا بادشاہ نقوی البخاری جلالی کلندر جناب جیسے عظیم عزدارن مولا نظر تیرے دل میں خدا کہہ رہا ہے جہنم میں جاؤ علی کی ولادت نہیں تیرے دل میں خدا کہہ رہا ہے جہنم میں جاؤ خدا کہہ رہا ہے جہنم میں جاؤ ٹولیاں دے ٹولے میں بسم اللہ کروں گڑھڑیاں چاہیوں یا بستر بند سرن تے امالاں دیاں گڑھڑیاں
ہاں نال رجسٹر پریشان حیران بھئی پتہ نہیں عمال اج نکل کیڑی شے آوے اے حیران کھلوتے اتری دیر جگ ڈولا آیا تن تے کالے لباس اتھج کالے علم لبا تے لبیک یا حسین دی صدا میں بسم اللہ ان ٹولیاں نو چریندا ہویا رضوان جنت دے کول جا کے کوئی گڑھڑیاں نہیں کوئی رجسٹر نہیں ایک دا ایک پرچا رضوان جنت پرچے تے دید بھوائی سجدہ سلام کر کے ادب دے نال رستہ بنا دتا جنت ٹولیاں دی ہمت ود گئی اگے آ کے آدھن جی جنت چاہی دی اس کا جنت تے جگہ ہی کوئی نہیں ہوئی رضوان جنت نو آدھن جنت جگہ کوئی نہیں لے کون گئے اس کا علی دے ملنگ علی دے دیوانے رضوان جنت جنت تو انکاری کیتی اے ٹولے محمد مصطفیٰ دی بارگاہ دے وچ آ کے سجدہ سلامی کر کے آدھن یا نبی ساری زندگی تیرا کلمہ پڑھ دے رہے ہیں مقصد کیا ہے جنت چاہی دی جنت چاہی دی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیڑی گل کی تھی سنا میں نے تو خون میں بتا تھا تو کہ بازو علی میرے حکم کو تم نے مانا نہیں ہے میرے حکم کو تم نے مانا نہیں ہے تمہاری سزا ہے جہنم میں جاؤ کیا بات میں بسم اللہ کروں میں بسم اللہ کروں کیا بات ہے توڑے سنے میں اٹھوں انکاری انہوں ایک کو جگہ رہ گئی آسمان دی طرح منہ کر کے آدھن یا اللہ ساری زندگی تینو سجدہ کر دے رہے ہیں پہاڑا دیاں چوٹیاں تے سجدے اسٹیشنہ دے تتے پلیٹ فارما تے سجدے مقصد کیا ہے جنت چاہی دی جنت چاہی دی خالق لم یلال کیڑی گل کی تھی سنا بھائی تم نے نہیں کی اطاعت نبی کی نہیں تم نے مانی محمد کی بیٹی نہیں تم پہ راضی محمد کی بیٹی نہیں تم پہ راضی محمد کی بیٹی سچا بھی نہیں تم پہ راضی میرا فیصلہ ہے جہنم میں جاؤ میں بسم اللہ کیا بات ہے یا علی زندہ باد زندہ باد مردہ باد مردہ باد کیا بات حیدر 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 اسنو آ دن جیڑا سپنو چیر پھار دے سپنو تجیڑے ساڑے اندر آپ اپنے سپ ٹورے ودن انشاءاللہ انہا دا بھی انہا ہی نہیں حشر کر جائے حیدر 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 بسم اللہ کرا یک زبان ہو کے سلوات پڑھو محمد وال محمد دی ذات تے اللہم صلی اللہ
ملک پاکستان دا بہت بڑا نام بلکہ بین الاقوامی شہرت یافتہ جناب غلام مرتضیٰ کمبر صاحب انہاں دی موجودگی دے وچ پڑھن دی سعادت ہر سال حاصل ہوندی اور انہاں دی مہربانی ہے جو اس قابل سمجھ دے بسم اللہ ہے اجازت پڑھی حسین بادشاہ بادشاہ رکھے حیدر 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 او حیدر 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 او حیدر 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 او حیدر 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 اور مولا دے حضور محمد نے چھوڑیا تو مقبولیت بھی آج کی ہے او حیدر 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 او توجہ ہے بھائی جان میرے بندے پیچھے بیٹھے کبھی کبھی ہاتھ چال لیا کرو تاکہ پتہ چلے پچھلے علاقیاں دے نال شامل نہ چھوڑن کر کے ہائے حیدر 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 ہو حیدر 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 ہو حیدر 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 ہو حیدر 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 ہو حیدر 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 ہو حیدر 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 ہو حیدر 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 ہو حیدر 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 ہو علی کعبہ کے صحن میں میری تو نظر میں سب یہ موالی ہے سمجھ آ رہی ہے لفظ دی حیدر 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 ہو حیدر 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 ہو اے علی کعبہ کے صحن میں میری تو نظر میں سب موالی ہیں کوئی شک نہیں سب کے سب ہی حلالی ہے وہ کبھی آ نہیں سکتا کبھی نہ جشن میں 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 لفظ دی سمجھ آ رہی ہے ان ہاتھ دی خیر ہو دے عزت محمد والے محمد بولان دے اللہ کرے بار بار دین والے اللہ سونا چھڑن کر کے ہائے علی جشن میں جشن میں جشن میں میں بسم اللہ کیا بات ہے توڑے سنن دی حسین بادشاہ تو رنگ لاوی کون ہے علی کس ہستی دا نام ہے علی کتنی بلندی اور عظمت دا مالک ہے علی کائنات دا رازق مومنہ دا مالک ماتمیہ دا خالق کون ہے ان دا رازق کون ہے علی سرچا میں تے ویکھی میرے پاس روپ عجب ہے رنگ عجب ہے حیدر کا ہر انگ عجب آنے کا بھی ڈھنگ عجب ہے لگتا یزدان ہے میں بسم اللہ کر رہا ہوں ہاتھ دکھا یا علی یا علی یا علی بسم اللہ کر میں بسم اللہ حیدر ہے کون علی کتنی بلندی اور عظمت مالک ہے سر چاونا تے ویکھنا میرے پاس روپ عجب ہے رنگ عجب ہے حیدر کا ہر انگ عجب ہے آنے کا بھی ڈھنگ عجب ہے لگتا جزدان ہے کعبے کی دیوار کو کھولا رہبر آقا داتا مولا دیکھ نصیری فوراً بولا یہ لو پرستان ہے میں بسم اللہ کروں میں ہو سکتا ہی ایک شعر بنا یا علی کون علی کس ہستی دا مالک علی سرچا میں تے ویکھی میرے پاس ہے روپ عجب ہے رنگ عجب ہے حیدر کا ہر انگ عجب ہے آنے کا بھی ڈھنگ عجب ہے لگتا یزدان ہے کعبے کی دیوار کو کھولا رہبر آقا داتا مولا دیکھ
مساری مورن بولا تو ہی بھگوان ہے تو ہے وہ راز جو کھولا ہے اور کھولا نہیں بولنے والا سب کا اور خدا نہیں تو ہے وہ راز جو کھولا ہے اور کھولا نہیں بولنے والا تو سب کا ہے اور خدا نہیں جو آنکھیں رب کو ڈھونڈنے والی ہیں آج ان کو دعوت ذوالجلالی ہے اے اللہ بھی موجود یہی نا جشن میں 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 نعرہ رسول اللہ ایتھے پڑھدا ہے علی حق علی حق علی حق سکی سردار تے ابدال اکھن مست کلندر اے سکی سردار تے ابدال اکھن مست کلندر اے سکی سردار تے ابدال اکھن پاکستان بہت وڈا مولا اے کلندر اے سکی سردار اسی سن سن گزار کر رہے ہیں سلیم بھائی سکی سردار تے ابدال اکھن مست کلندر اے سکی سردار تے ابدال اکھن مست کلندر اے سکی جعفر صادق کے لہو لال کلندر تو لال سے مر کر ہے کہیں لال کلندر کون کا رازق ہے علی اس نے کہا ہے اب سندھ کو تو حشر تلک پال کلندر مست کلندر اے سبھی زردار دکھا لیا مست کلندر اے سبھی زردار دے اب دال نسل کی عشق علی سے آپ یاری کیجئے بستر حیدر پہ ہی صدقہ گزاری کیجئے مطلب حشر میں کیا ہوگا کر اللہ نے یہ کہہ دیا آئیے حیدر یہاں پروردگاری کلندر اے کلندر حق کلندر کلندر حق کلندر کلندر حق کلندر حق کلندر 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 شاگ عقیدت سے سیون آئے گا نظر ہر سو ہے در وہاں ہر پل ہر دم گونجتا ہے علی لال کلندر دعا ہے مالک کائنات بانیان جشن حاضرین جشن کی مولا توفیقات میں اضافہ فرمائے پردے میں مائیں بہنیں بیٹیاں تشریف فرمائے مولا ان کے پردے نصیب فرمائے اور خصوصی دعا ہے بانیان جشن جناب چودری نظر عباس چودری میسم منحال کی مولا توفیقات میں اضافہ فرمائے یہ گھر آستانہ تا قیامت آباد و شاد رہے اس کے مکین تا قیامت آباد و شاد رہے سوائے غم شبیر کے کوئی غم نصیب نہ ہو یہ اعلان سماعت فرما لیں 6 محرم سالانہ مجلس اعزاز